little toot-toot. السلام علیکم ہیپی جنگل میں خوش آمدید پیارے بچوں میں ہوں آپ کی ٹیچر جیسیکا اور یہ ہے آپ سب کے پیارے پیارے سے دوست ہم نے یہاں بالکل بھی نہیں لڑنا اچھے بچوں کی طرح پیار سے رہنا ہے آج آپ سب لوگوں کی یہاں پر پہلی کلاس ہے تو آپ سب لوگوں کو یہاں پر بہت مزہ آنے والا ہے جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج آپ لوگوں کی پہلی کلاس ہے تو آج ہم بالکل بھی پڑھائی نہیں کریں گے بلکہ ایک گیم کھیلیں گے اور پھر ہم دیکھیں گے اس گیم کا ونر کون ہوتا ہے اس گیم میں آپ لوگوں کو بہت مزہ آنے والا ہے اور آپ لوگ بہت زیادہ انجوائے کریں گے اس گیم کو سو لیٹس اسٹارٹ دا گیم گیم کا اسٹارٹ کریں گے ہم شیر خان سے تو شیر خان آپ ہمیں بتائیں گے فور فروٹس نیم جو اسٹارٹ ہوتے ہیں الفابیٹ اے سے دوستو میرا نام ہے شیر خان اور میں بتاؤں گا فور فروٹس نیم نمبر ون از ایپل نمبر ٹو از ایووکاڈو اینڈ نمبر تھری از ایپریکاٹ اینڈ لاسٹ ون از آملا شیر خان بہت زبردست آپ نے تو بہت لاجواب جواب دیا ہے سب بچے شیر خان کے لیے کلیپنگ کریں اب آپ ہی ہمیں شیر خان بتائیں گے بی سے اسٹارٹ ہونے والے فور اینیملز نیم نمبر ون از بٹر فلائی نمبر ٹو از بی مکھی نمبر تھری از بیٹ چمگادڑ نمبر فور از بیئر بھالو براو شیر خان بریلینٹ پرفارمنس گڈ ورک آپ اسی طرح سے محنت کرتے رہے تو آپ بھی اس گیم کے ونر ہوں گے تو میرے پیارے پیارے بچوں آج کے گیم سے ہم نے کیا سیکھا فور فروٹس نیم فرسٹ از ایپل سیکنڈ از ایپریکاٹ تھرڈ از آملا اینڈ فور از ایووکاڈو اینڈ بی سے اسٹارٹ ہونے والے ہم نے فور اینیملز دیکھے فرسٹ از بیئر سیکنڈ از بیٹ تھرڈ از بی اینڈ فورتھ از بٹر فلائی آج کی کلاس کو ہم ختم کرتے ہیں اب ہم کل ملیں گے ایک نئے گیم کے اسٹارٹ کے ساتھ اللہ حافظ اپنا خیال رکھنا پیارے پیارے بچوں اور لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولنا موٹو موٹو کوکو